چاہتے ہیں ہمیں نا بندہ قبر شیر کے چار کون چار کو مانتا ہے ایک دو تین چار حضرات بالکل میں قریب آ گیا بندہ قبر حساب دے رہے وہ کچھ دن اور ربوں کا بندین ہو گیا وہ چوک تو جدو ہوڑ لگا آقا دی بار کا سوال بھی ایڈ ہستی تیرے سامنے موجود ہے دے بارے تیرے دنیا کی خیال سی تو کی کہتا ہوں سے تو انہوں سے چھان کے کہنے مرشد اللہ سنے گا ایک کشی اچھا کہ کوئی گلے ہوتا ہی میری کوئی نہیں نہیں کیوں سارا ہی کوئی ایسٹر نکتو ہوں گا اچھا بچے بڑے مزے لی گالے مگر نہیں ہو نہیں سکتا واقعی نہیں ہو سکتا پر میں نے واقعی ایسا نہیں ہو رہا قبر دس تیرا رب کون ہے تیرا دین کون ہے یہ تو سرکار ہم نے جو کہنا ہے یہ گلا چھڈو او ویکھو میرے وارس کدے کدے وارس میں مصطفیٰ تے پاک دل پاک کاش سمجھ آ جائے ایک بی بی پاک کا شعر ہے ایک قرآن